بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات میں ہوں رابعہ عثمان اور آپ سب کو السلام علیکم اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کہہ دو میرے ان بندوں سے جو تنہا ہیں تم جہاں کہیں بھی ہو میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں کہہ دو میرے ان بندوں سے جنہیں حالات ناممکن لگ رہے ہیں میں ہر چیز پہ قدرت رکھنے والا ہوں اللہ فرماتا ہے کہہ دو میرے ان بندوں سے جنہیں لگتا ہے کہ میں خفا ہوں نہ تو میں تمہیں تنہا چھوڑا ہے اور نہ ہی میں تم سے بیزار ہو گیا ہوں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دنیا کے کہے پر یقین نہ رکھو میں وعدہ خلافی نہیں کرتا ہوں قرآن کریم میں اللہ پاک فرماتا ہے کہہ دو میرے ان بندوں سے جو ہار گئے ہیں میں <تصفح> کسی بھی جان کو اس کی طاقت سے زیادہ نہیں آزماتا ہوں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہہ دو میرے ان بندوں سے جو سوچتے ہیں کہ ان کے آنسو رائے گا چلے گئے ہیں میں کچھ بھی بھولنے والا نہیں ہوں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہہ دو میرے ان بندوں سے جنہیں میں دور لگتا ہوں میں قریب ہی ہوں اور میں پکارنے والوں کی دعا قبول کرتا ہوں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دنیا کی باتوں سے مایوس ہو گئے ہو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہہ دو میرے ان بندوں سے جو شک میں مبتلا ہیں میں درحقیقت توکل کرنے والوں سے محبت کرتا ہوں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہہ دو میرے ان بندوں سے جو نا امید ہوئے بیٹھے ہیں ڈرو نہیں اور نہ ہی غم کرو میں تمہیں بچانے آ رہا ہوں دنیا کی باتوں سے مایوس ہو گئے ہو کیا تمہیں اللہ کے وعدوں پر یقین نہیں جب معاملات اس کے کن پر آ رکھتے ہیں تب دنیا کی رائے معنی نہیں رکھتی جب تم سجدے طویل کر لیتے ہو اور شکوے مختصر تب اللہ تمہارے لیے ایسے راستے بناتا ہے جو کسی کے علم میں نہیں ہوتے اللہ کی مدد تب آتی ہے جب انسانی طاقتیں ہار جاتی ہیں جب تم لوگوں کے انکار کرنے کے بعد بھی اللہ پہ یقین رکھتے ہو جب کہیں سے بھی مدد کی امید نہیں رہتی تب اللہ خفیہ ذریعے سے پتا ہے اللہ تمہارے کب مدد بھیجتا ہے جب تم نا امید ہونے کے بعد بھی دعائیں مانگنے نہیں چھوڑتے جب تم لوگوں کے انکار کرنے کے بعد بھی اللہ پر امید رکھتے ہو جب تمہیں بے بسی چاروں جانب سے گھیر لیتی ہے موت نہ ہوتے تو اللہ ہمیں پہلے ہی نصیب کی حقیقت بتا دیتا تاکہ ہم اسے بدلنے کے لیے محنت نہ کریں لیکن اللہ نے ایسا نہیں کیا بلکہ اللہ نے تو ہمارے لیے خاص طور پر دعائیں بنائیں تاکہ ہم یہ سوچ کر کوشش کرتے رہیں کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے غلط لوگوں سے محبت ہی تمہیں اللہ کی محبت تک لے جاتی ہے اور جب تم اللہ کی محبت تک پہنچ جاتے ہو تب اللہ تمہیں اس انسان سے نوازتا ہے جس سے اللہ محبت کرتا ہے اللہ کی محبت تو کبھی بھی معمولی نہیں ہو سکتی لوگوں کے منصوبوں سے نہیں گھبراتے کیونکہ لوگ تو وہی کر سکتے ہیں جو اللہ نے کروانا ہے اور تمہیں تو معلوم بھی نہیں کہ کیسے اللہ نے لوگوں کی پیدا کی ہوئی رکاوٹوں سے گزر کر ہی تمہیں نوازنے کے منصوبے بنا رکھے ہیں دنیا تمہارے اور اللہ کے درمیان کبھی بھی نہیں آ سکتی جب اللہ ہمیں اس چیز سے آزماتا ہے جسے ہم کھونے کا سوچ بھی نہیں سکتے تو اپنی مدد بھی ان ذریعوں سے بھیجتا ہے جو ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتے جب ہم توقل کرتے ہیں تو اللہ ایسے پوشیدہ طریقوں سے ہمارے کام کرتا ہے جنہیں نہ ہم دیکھ پاتے ہیں اور نہ ہی سمجھ پاتے ہیں اللہ وہ جو روح میں بستا ہے دل پھر اسے کیسے بھول سکتا ہے دعا جیسی اور کوئی دوا نہیں سجدوں جیسی اور کوئی شفا نہیں اسی انتظار کے بعد اللہ نے تمہارے لیے وہی وہ لکھ رکھا ہوگا جس کے انتظار میں تم ہو انشاءاللہ کچھ تو ہے جو اللہ یہاں تک لے آیا ہے تمہیں کوئی تو اجر ہوگا جس کے لیے اتنے در سے گزارا ہے تمہیں وہ چاہتا تو تمہیں مکمل نا امید کر دیتا کیوں پھر اس نے یقین کی پہیلی میں الجھا رکھا ہے تمہیں ہر انسان کو نہیں ملتا موقع جائے نماز تک آنے کا کوئی تو وجہ ہے جو ان سجدوں کے لیے چنا ہے تمہیں کیوں لیتے ہو اس کے معاملے میں لوگوں کی رائے پھر اس نے تو سارے زمانے سے جدا کر رکھا ہے تمہیں وہ دیر کرتا ہے جب اسے پسند آ جائے کسی کی آواز وہ توفیق دے رہا ہے یعنی اسے منانا آ گیا ہے تمہیں اللہ نے لکھ دیا ہے تمہاری چاہ کو ہی یوں ہی تھوڑی دعاؤں میں صبر کرنا آ گیا ہے تمہیں یقیناً کوئی بڑا موجزہ ہے تمہارے لیے اس نے اب تک انتظار سے تھکنے نہیں دیا ہے تمہیں یہ جس آزمائش کو حادثہ سمجھ رہے ہو یہ تمہیں موجزوں تک لانے کی ترکیب ہے وہ کہتا ہے مانگو مجھ سے میں قبول کروں گا جو اس کے بعد بھی نہ مانگے وہ بدنصیب ہے توفیق کے دعا ہی دلیل ہے اس کے کن کی لگاؤ پھر صدا کیونکہ وہی وہ تمہارا نصیب ہے اکیلے نہیں ہو تم ساتھ ہے ہر پل وہ تمہارے اس کی مدد سانس سے بھی زیادہ تمہارے قریب ہے کیوں نہ دے سکے گا چاہ تمہاری ملکیت میں اس کی شمال و جنوب ہے کبھی کبھی ہمارے پاس آنسو کے سوا کچھ بھی نہیں ہوتا نہ کوئی لفظ نہ کہانی نہ التجا اور نہ ہی کوئی شکوہ بس خالی ہاتھ ہوتے ہیں اور زار زار بہتے ہوئے آنسو ہوتے ہیں دل اس وقت اللہ سے بہت کچھ کہنا چاہتا ہے مگر سمجھ نہیں آتا کہ کیسے کہیں اتنی تڑپ ہوتی ہے کہ اس وقت ہر دعا ہر فریاد چھوٹی لگنے لگتی ہے اور تب دل چاہتا ہے کہ اللہ یوں ہی سمجھ جائے اللہ کو ایسے ہی پتہ چل جائے کہ کتنی شدت سے ہمیں اس کے موجزوں کی ضرورت ہے کتنی شدت سے اس کی مدد کا انتظار ہے اور شاید اس سے خوبصورت کوئی لمحہ نہیں ہو سکتا جب زبان خاموش رہے اور ہمارا اللہ سب سن لے وہ نظریں پڑھ لے وہ سب سمجھ جائے آنسوؤں سے بڑی شاید کوئی بھی نعمت نہیں آنسوؤں سے بڑی شاید کوئی بھی دعا نہیں صحیح کہتے ہیں کہ انسان پورے کا پورا اپنی آنکھوں میں چھپا ہوتا ہے یہ آنکھیں دل کا آئینہ ہوتی ہیں جن کے دلوں میں اللہ رہتا ہے ان کی آنکھیں بھی اتنی ہی پرکشش ہوتی ہیں اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہے تو پلیز لائک اور شیئر کریں اگر آپ میرے چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو ضرور سبسکرائب کریں اللہ ہم سب کو توقل کرنے والا بنائے آمین یا رب العالمین رابعہ عثمان کو دیجیے اجازت اللہ حافظ